آئیے اب وہ کلام پڑھتے ہیں جو آپ ساتھ مل کر پڑھ سکیں انشاءاللہ بے حد سرور آئے گا. فرمائشی کلام ہے, مل کر پڑھتے ہیں. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, دے دینوں نے کلمہ پڑھا. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا. پڑھو لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. پڑھو لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا کیا کیا کیا. سارے بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر, یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے, کیا چپ کے چپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر, یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے, کیا چپ کے چپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا, دل یہ عمر کا بول اٹھا کیا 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 کیا. سارے بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ. میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی, چاہے غوث اعظم ہو یا ہو داتا حجویری, میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی, چاہے غوث اعظم ہو یا ہو داتا حجویری. یاد نہیں تمہیں وہ منظر جب خواجہ نے خود چل کر نوے لاکھ کو پڑھوایا کیا کیا. الہ الا اللہ. سارے بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ.